ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين گناہگارم سیاہکارم شفاعت یا رسول اللہ خراب و خستہ و خوارم شفاعت یا رسول اللہ قصوری را حضوری کن دعائے درد دوری کن دلم تاریک نوری کن شفاعت یا رسول اللہ یا رب العالمین ہمارا سب کا اس محفل میلاد میں اس محفل پاک میں اس مولا کائنات حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم کے اس جشن میں ہم سب کا حاضر ہونا قبول و منظور فرمانا یا رب العالمین انتظامیہ نے منتظمین نے جس ذوق شوق پیار محبت سے اس محفل کا انعقاد کیا ہے یا رب العالمین انہیں اپنا اجر عظیم عطا فرمانا انہیں دین و دنیا کی نعمتوں سے مالا مال فرمانا یا اللہ آج کی اس محفل میں جس نے صفائی کی ہے جس نے دریاں بچھائی ہیں جس نے ایک روپیہ بھی دیا ہے ایک قدم بھی چلا ہے ایک کوئی جملہ ہی ایک لفظ بولا ہے یا رب العالمین مولا کائنات کے صدقے یا اللہ اسے اپنا اجر عظیم عطا فرمائے اس کے رزق میں مال میں گھر بار میں کاروبار میں لافانی برکتیں عطا فرمانا یا رب العالمین اس جامعہ مسجد عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمانا یا اللہ اس کے بنانے والے اس میں نماز پڑھنے والے نماز پڑھانے والے انتظامیہ منتظمین اس کی خدمت کرنے والے یا اللہ سب پہ کرم فرمانا یا اللہ سب کی دعاؤں کو قبول و منظور فرمانا یا اللہ کریم حاضرین محفل کی جو بھی نیک مرادیں ہیں دعائیں ہیں تمنائیں ہیں سب قبول و منظور فرمانا یا اللہ کریم پنجتن پاک کے صدقے اس محفل میں جو بھی بے مراد ہے اسے با مراد فرما دینا یا اللہ ہماری خالی جھولیوں کو مرادوں سے بھر دینا یا اللہ کریم بیماروں کو شفائے کلی عطا فرمانا جو بھی مریض گھروں میں اسپتالوں میں زیر علاج ہیں لا علاج ہیں سب کو یا اللہ صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمانا جن کے پاس بیٹے نہیں ہیں یا اللہ انہیں بیٹے عطا فرمانا بے اولادوں کو با اولاد فرمانا اولاد والوں کی اولاد کو نیک اور لائق بنانا جو مقروض ہیں ان کی قرض سے خلاصی فرمانا یا اللہ جو پریشان حال ہے ان کی پریشانیاں دور فرمانا الہی تو آسان کنی مشکلات تو فیل محمد علیہ السلام یا اللہ کریم مجھے جنہوں نے بھی دعاؤں کے لیے کہا یا دعاؤں کا کہنے کا خیال بھی کیا یا اللہ تجھے تیرے پیاروں کا صدقہ ان کا واسطہ جن کا واسطہ تو نہیں ٹالتا یا اللہ ان سب کی نیک دعاؤں کو قبول و منظور فرما دے یا اللہ ان کی مرادوں کو پورا فرما دے یا اللہ ہماری حالتوں پہ رحم فرما دے یا اللہ ہماری دعاؤں کو مستجاب فرما دے یا اللہ اس محفل پاک کے صدقے حاضرین محفل پر اس گاؤں پر گاؤں والوں پر یا اللہ کریم اور جنہوں نے میرا بڑا دل میں پہلی دفعہ میں حاضر ہوا میرا ظفر صاحب سے اور کسی